क्वशित करना हमारा मरूचिकी में सेगमेंट स्टोरी लाइन 360 है। मरूचिकी में अहम टॉपिक के हस्ते सरदार अख्तर मैंगले जो तरोताब बुता कैंपानी और क्वेटा जो ई वहदे दौरा बुता गस्ती दुरुज सारीगी कि आइए मैं डिस्कस कनी और आइए आई बाबत मैं गपुतरान करी मुख्तलिफ फ़िक्र मरदमा गो और इसी चीज़ सियादीदारों की मरदमानी गुना मैं गपुतरान करी कि आइनी नुक्ते नज़र ज़रूरी कि आ ए तरोताबा चूचारा आ ए कमीशन चूचारा चूँकि मजानी अख्तर मैंगल साहब जो BNP सरो के आइया तरोताब को था कैंप पे मिसिंग पर्सन से जो कैंप पे आइए तरोताब को था और इस्लामाबाद हाई कोर्ट निमगची जो बलोचिस्तानी मिसिंग पर्सन स्टूडेंट्स आणि कैंप बने था जो कमीशन आइए सरूकिया कनगे सरबराही कनगे नु आई कमीशन है जो जिम्मेवारी आई बीते कि आ जैसे रिपोर्ट जम बेकनते और रिपोर्ट पद इस्लामाबाद हाई कोर्ट पेश कनते इस्लामाबाद हाई कोर्ट पद ईब दरगता जैसे यक फैसला ही दनते कि जो आमा स्टूडेंट्स चेस्ट कनक बे गया आज स्टूडेंट्स आया जबरी गुमशदगी तो का कायन थी आया आयनी सरा प्रॉपर लेजिस्लेशन कनक भी थी आइन जो प्रोफाइलिंग भी आ दारक भी चूँकि मैं जाने के जो बलोचिस्तान तालीमी निज़ाम में आ ये हद तक शर नहीं आ ये मयार ये नहीं कि अब मैं जो आओ के पदरी छी आ दिन तरह जैसे मुकाबले बेकनती जो जनरेशन आई न्यूरा कहती आई जैसे होती वाना के वास्ता पंजाब यूनिवर्सिटी या रवा रावलपिंडी देखे तो यूनिवर्सिटी या रवा वाना का बोले आउदा आई नहीं गुना ए सुलूक कनक भी कि यानी प्रोफाइलिंग कनक भी छुट्टियाँ न होती लोग रवा छुट्टियाँ ची वातिर कायन थी कोड़ा आए नहीं जैसे प्रोफाइलिंग शुरू भी यक यक रोचे हिसाब गिरक भी और पदाबाजी अंचु अचानक से अनागता चेस कनक भी इशिए दरगता कमीशन जोड़ कनक बुता कि स्टूडेंट्स आना जैनी हरासा कनक में भी के आया कि जो अमा चेस नबुतगा अभी हर यक सेकंड अमी तौर से आमा चे कि कदी न कदी माँ हम चेस कनक बई ये जो कमीशन बने था कमीशन है तो का के सरदार अख्तर मैंगल आई जैसे मैनिफेस्टो में बुता के शुरू अच्छी हमेशा के गारो बेगवाई मर्दम अंचु के हाजी लश्करी रईसानी जो सीनियर कानूनदान नवाब सादा हाजी लश्करी रईसानी साहब आई ये भी जैसे बाज़ मजनी एक मुद्दा हमेशा के मिसिंग पर्सन इस तरह प्रॉपर लेजिस्लेशन कनेक्ट भी ये वहदा मैं गुमा आइए ज्वाइन को था स्टोरी लाइन 360 आई गुमा गपुतरान कनी और आइए मौके फजूरी के आए कमीशन तरोताब चौचारा गया। अस्सलाम वालेकुम हाजी साहब। वालेकुम अस्सलाम। हाजी साहब जो सरदार अख्तर मैंगल की जानिब से जो दौरा किया गया आप इस दौरे को किस तरह देखते हैं मुकम्मल? देखिए वो जिस मकसद के लिए ज़ाहिरन आए और वो कहते हैं कि हम मिसिंग पर्सन्स के इस इशू को हल करने आए तो हम उनका इस मकसद पे खैर मकदम करते हैं क्योंकि हमारे सूबे में माएँ बहनें वुरसा लवाकिन बहुत अरसे से जी इस परेशानी से कर्ब से गुजर रहे हैं कि उनके प्यारे जिंदा हैं या नहीं है। हम खैर मकदम करते हैं और दुआ करते हैं कि ये मामला हो, मगर यहाँ मशकूक कई चीजें हमें लग रहे हैं। एक तो ये कि जावेद इकबाल का जो कमीशन है जी उसका जो नतीजा है हमें आज तक समझ नहीं है। एक कमीशन तो वो इस पार्लिमानी कमेटी को चाहिए था तो जावेद इकबाल को बुलाते पार्लियामेंट के कमेटी रूम में, पहले उससे पूछते कि इतने साल से वो इस कमेटी में बैठे उनका प्रोग्रेस क्या है या उनको किस ताकत ने कुव्वत ने काम करने से रोका था, और अगर किसी ने रोका था तो फिर जावेद इकबाल ने क्यों जो है इखलाकी बददियानती की और इतने अरसे खामोश रहे, और अगर किसी ने नहीं रोका तो फिर काम उन्होंने क्यों नहीं किया। पहले शुरू वहां से होना चाहिए। एक कमेटी तो ये है। दूसरा कमेटी रेड जोन में आया, उसमें BNP का एक MNA और फेडरल मिनिस्टर इंटीरियर राना सनाउल्लाह साहब भी आए जी और रेड जोन का जो धरना था उनको खत्म करवाने के बाद कुछ अरसे बाद एक शायर और कुछ लोगों को लाशें वापस उन्होंने भेजा। अब ये जो 3 कमेटियां हैं इन पे मुझे समझ नहीं आता है कि कौन सा कमेटी किस काम के लिए है, वो धरना खत्म कराने के लिए या इन मसाइल को हल करने के लिए। क्योंकि एक कमेटी तो आया राना सनाउल्लाह वाला और वो धरना तो खत्म कर चुका है मगर वहाँ उसके नतीजे में लाशें आई। जी मगर जो कमेटी अभी ताज़ा बना है
وہ کم و بیش اپنا جو TOR ہے یعنی ان کے اختیارات کیا ہیں وہ اس کے بعد کیا کریں وہ کم از کم لوگوں کے سامنے لائیں جی کہ کیا بااختیار ہیں ان لوگوں کو جو زندہ ہیں ان کو آزاد کرانے میں، بااختیار ہیں وہ لوگ جو لوگوں کو جبری طور پہ گمشدہ قرار دیتے ہیں ان کے خلاف کارروائی کرنے میں بااختیار ہیں، یا یہ صرف ایک رپورٹ بنا کے جیسے انسانی حقوق کمیشن والے رپورٹیں بنا کے بھیجتے ہیں ہائی کورٹ کو دیں گے؟ کیا ہائی کورٹ کے پاس یہ اختیار ہے کہ وہ ان پھر لوگوں کے خلاف کارروائی کرے جن لوگوں نے بلوچستان کو اس بہت بڑے المی اور بحران سے دوچار کیا ہے؟ جی حاجی صاحب آپ سے جاننا چاہوں گی کہ جو یہ کمیشن ہے یہ کمیشن اسٹوڈنٹس کے لیے بنائی گئی ہے کہ جو ان کی پروفائلنگ ہوتی ہے ان کی جبری گمشدگی ہوتی ہے اس کے حوالے سے ایک اور بھی نقطۂ نظر یہ ہے کہ 5 لوگ اٹھائے جاتے ہیں ان میں سے ایک واپس آ جاتا ہے، تو آپ سمجھتے کہ یہ کمیشن اتنا مضبوط ہوگا کہ یہ پروفائلنگ کو روک سکے گی؟ دیکھیں کمیشن مضبوط کا تو مجھے پتہ نہیں ہے کیونکہ ان کے اختیارات کا ابھی تک ہم نے کہیں پڑھا بھی نہیں کہ کتنا اختیار وائس فار مسنگ پرسن کے جو کیمپ میں بیٹھے ہیں ماما قدیر ہے یہ تو بہت پازیٹیولی اس کو لے رہے ہیں کہ سردار صاحب آئے ہیں ان سے ملاقات کی ہے، تو یہ بہت خوشائند بات ہے، ان کا یہ کہنا ہے۔ بس اگر وہ اس بات پہ خوش ہیں ہم خیر مقدم کرتے ہیں، مگر اس میں کچھ وقت لگے گا کہ کتنے لوگ زندہ برآمد ہوں گے اور وہ لوگ جنہوں نے ان لوائقین کو اتنے تکلیف میں 10-20 سال سے ڈالا ہے ان کے خلاف کیا کارروائی ہوگا۔ اصل امتحان اس کمیشن کا وہاں سے شروع ہوگا کہ اغوا کرنے والے لوگوں کے خلاف کیا کارروائی ہوگا، کیا اغوا کرنے والے لوگ جو اس ریاست کے طاقتور طبقے سے تعلق رکھتے ہیں ان کا ترقی ہوگا یا پھر وہ کسی سزا کے مستحق ہوں گے، ذرا اس کو بھی ذرا دیکھنا پڑے گا۔ جی حاجی صاحب گزشتہ رات بھی جو ہے خاران میں انکاؤنٹر میں 4 لوگ مارے گئے، تنظیم نے اس کی ذمہ داری لی ہے، تو اس طرح کی صورتحال میں جب ایک پارٹی بولتی ہے کہ اس کا پورا ایجنڈا ہی اس کے جو ہے مینڈیٹ اس کا یہی ہے کہ مسنگ پرسن پہ، جیسے کہ ہم جانتے ہیں BNPA کا، اب وہ اتحاد میں بھی آ کے صرف کمیشن تک محدود رہ گئے ہیں، کمیشن بنائے، تو لیجسلیشن کی جانب کیوں نہیں جا رہے؟ دیکھیے بات یہ کہ پارلیمنٹ میں تو لیجسلیشن کیا جاتا ہے اور پارلیمنٹ کا بنیادی جو مینڈیٹ ہے وہ لیجسلیشن ہے پورے دنیا میں، وہ ٹھیکیداری نہیں کرتے ہیں۔ اب ہم دعا کرتے ہیں کہ ان کو اب لیجسلیشن کے لیے بھی اللہ پاک فرصت اور ذہن اور اہلیت دے کہ وہ اس قسم کا قانون سازی کریں کہ وہ قانون اتنا طاقتور ہو کہ اس قسم کے واقعات نہیں ہیں۔ اب کہیں کسی کے قتل کا واقعہ کا کوئی تنظیم ذمہ داری قبول کرتا ہے، کیا اس بات کا ضرورت نہیں ہے کہ وہ ادارے جو اپنے آپ کو اس ملک کا چاچے اور ماما سمجھتے ہیں اس بات کو پروف کرے کہ کیا یہ تنظیم تھا یا کسی اندرونی سازش کے نتیجے میں لوگوں کا قتل ہوا؟ یہ ایک بہت بڑا پیچیدہ معاملہ ہے، مگر جو لوگ اس وقت پارلیمنٹ میں گئے ہیں اور پارلیمنٹ کے کرسیوں پہ بیٹھے ہیں اب ان کا ذمہ داری ہے کہ وہ ان تمام معاملات کو حل کریں۔ ہم ان کے لیے حاجی صاحب میرا سوال یہ تھا کہ اختر مینگل صاحب وفاق میں موجود ہیں، ایک بہت اہم کردار، یہ تحریک میں بھی، تحریک عدم اعتماد میں بھی انہوں نے بڑا ایک کردار ادا کیا ہے، تو اب بھی اتنے محکم نہیں ہیں کہ وہ لیجسلیشن کی بات کریں، کمیشن کی سربراہی لے کر اب وہ آ چکے ہیں یہاں پہ اور کیمپ میں جا کے ملاقاتیں کر رہے ہیں، یونیورسٹی میں جا کے دورے کر رہے ہیں۔ جب آپ وفاق کا حصہ ہو چکے تب تو آپ لیجسلیشن کی بات کریں نا، یہ تو ایک وہی ٹافی کی طرح والی بات ہوگی کہ آپ کمیشن کے سربراہ ہیں اور آپ جائیں آپ دورے کریں۔ یہ بات یہ کہ میں نے عرض کیا کہ لیجسلیشن اس وقت کیا جاتا ہے کہ جب لیجسلیشن کی نیت سے لوگوں کو بھیجا جائے، تو یہاں تو لیجسلیشن کی شاید نیت سے لوگ گئے ہی نہیں ہیں، اسی لیے ان کو شاید لیجسلیشن کی طرف توجہ نہیں ہے۔ اب آپ نے توجہ دلایا ہوگا، ہونا تو یہ چاہیے کہ جنہوں نے تحریک عدم اعتماد میں حصہ لیا 2 وزارتوں کے بجائے ان کو یہ چاہیے تھا کہ وہ ان تمام معاملات پہ طے کرتے، کیونکہ ان کے 3-4 ووٹ کے بغیر یہ حکومت بن ہی نہیں سکتا تھا، مگر انہوں نے وزارتیں لی اور شاید ابھی سن رہے ہیں کوئی
सो कॉल्ड डेवलपमेंट फंड भी ले रहे हैं, लेजिस्लेशन तो अभी तक हुआ नहीं है, ना उस पर कोई बात हुई। पार्लियामेंट में पहले डिबेट होता था, अब डिबेट भी नहीं हो रहा है, क्योंकि जो लोग आइन को बना के पार्लियामेंट में पहुंचे हैं वो अपना वक्त गुजार के या अपने गुरों को एक पर्सनल किस्म का जो है मफाद उनका हासिल करा चाहते हैं, बाकी उनको कुछ समझ नहीं आ रहा कि पार्लियामेंट के और क्या जिम्मेदारियां हैं। जी नवाबजादा साहब, अब तो खबरें ये भी आ रही हैं कि गवर्नर भी बीएनपी से आ रहे बलूचिस्तान में। जी हम अच्छा है, आ जाए गवर्नर, क्या फर्क पड़ेगा, पहले भी गवर्नर आए और चले गए, लेकिन कुर्सी बोलता नहीं है, कुर्सी पे कौन बैठा है वो बोलता है। जी बहुत बहुत शुक्रिया हाजी साहब। मैं गुमा गपोतरान करने बता गुशी के बीएनपी मैंगल जैसे मौजूद है वफाकी तो का ये बग़ैर जो तहरीक अदम एतमाद बुंजाए तो क्या था पॉसिबल नबूत तक था अंचु के मैं तवज्जो दिलाने की कोशिश करेंगे कि लेजिस्लेशन इसी हाल ले जो कि सूरत हाल बलूचिस्तानी तो कैसे स्टूडेंट्स जो हरासा कनक बयां इसी हल लेजिस्लेशन है अभी लेजिस्लेशन है एक कमीशन जोड़ करेंगे अंचु क्या ये गोशी की हाजी साहब है कि कमीशन अंची अचनबीते रिपोर्ट अंची बाजी बने तक डीम तेरा भी बना आइए वही हम गोशी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट रिपोर्ट के बाद ची कंती आइए भी इंतज़ार करने लूटी कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ची इख्तियारात अस्ना के जैसे कमीशन है रिपोर्ट के बाद ची वर्डिक्ट था जैसे जी गुलाम नबी मरी साहब बीएनपी ए वाहदा में गुमा लाइन सर मौजूद है मरा ज्वाइन को था ये गुमा गपुतरान कनी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वाजह सरदार साहब जो ए तरोताब प्लान तरोताब बुता या अनागता ए तरोताब जो ऐसे अतका और कैंप पे तो का महलूका गु मिल लेता इस कमीशन है शुमार चू गिंदी के कमीशन है बाद रिपोर्ट कदी जम बीती ये शुमार ची मालूम का नगलोटे बीवी हमें कमीशन के इस्लामाबाद हाई कोर्ट तकर जोड़ कनक बूता तो तकरीबन हमें चीज़ें साल पेशा हमें ये तश्कील दिया बूता, लेकिन यामान तरीका फंक्शनल न बूता, एक्टिव न बूता, सही तरीका आई कमीशन आके हमारे पेशी के मेंबर सता आकार न को तो पता हम जस्टिस आके हमें वास्ता के कमीशन है सरबरा सरदार अख्तर मैंगल साहब के कन्वीनर बायद भी आई बुनियादी वजह इशना कि बलूचिस्तान है कि हमें जुमला हकूकन था या बलूचिस्तान की मर्दुम लापता था या मिसिंग पर्सन अहम मसला है ना ये चूँकि रिलेटेड गो बलूचिस्तान गो बलूच मखलूक गो तो ये कहते हैं कन्वीनर सरदार अख्तर मैंगल साहब भी और सरदार अख्तर मैंगल कहते हैं हर वक्त हर फोरम बलूचिस्तान में हम इश्यूज कहते हैं एड्रेस कराए तक आदे माहिर कराए तक तो हमें सिलसिला पता सरदार अख्तर मैंगल साहब अमा के कमीशन दीगर मेंबर पूछा आन इस्लामाबाद दूसरा मीटिंग पूछा वह मुख्तलिफ कहते हैं हम तरीक़ेकार जोड़ कराए था और पदा में कमीशन है हम दुमाए अंदर हम इंशाल्लाह रिपोर्ट वती पेश करने की ना तो हमें सिलसिला सरदार अख्तर मैंगल साहब में ख्वाहिश बूता कि हमें कमीशन है मेंबर बलूचिस्तान बयान था कि इधर लापता मिसिंग पर्सन कैंप ना प्रेस क्लब है देमा बाद साल भी था मर्दों मैदान निश्तियाँ था तो हमें सिलसिला हम आता पता मुलाकात बूता हमें लापता अफराद हर चीज़ के हंसने हम मिसिंग मर्दों मस्तन था आंगो निशानी दे पदे मा ताकि ये खातिर अख्तर जान मौक़िफ़ इशा कीदा जो आई मौक़िफ़ हमेशा कीदा हर चीज़ें केस से कम अज़ कम ये मर्दुम अश करन था ये केस आके हंसते ताकि वती दे मा ये मर्दुमा गिनता था वती के हंसते चम्मा वती के हंसते अच्छिया तमाम चीज़ें वत अश करन था कि ये मसला है। सॉरी टू इंटरप्ट यू ये तो गुशगे के 2 माह तो का रिपोर्ट जम करने की यानी मुतवक्के के जनवरी माया सरदार साहब वती रिपोर्ट पेश करते कमीशन वती रिपोर्ट पेश करते। जी हाँ जरूर जी हाँ बच्चे के हमें इलेक्शन हमें हाई कोर्ट इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फैसला है ना कि अच्छी जल्दी कैसे हमें रिपोर्ट वती पेश करता और पता कैसे जाहिर है हुकूमत रहो पता कैसे यकजोड़ भी तो हमें सिलसिला कोशिश हमेशा ना अख्तर मैंगल साहब है या कमीशन मेंबर के था
آئیں اندرہ کہتے ہیں دومی پولیٹیکل پارٹیز آنی اما مردم شامل تھا آودا کہتے ہیں لائرز مستن تھا عام شامل تھا تو ای دومی کہتے ہیں اما چھ گشین تھا یہ کل شامل تھا ہمیں سلسلہ بلوچستان یونیورسٹی دورہ کنک بوتا ودا ہم کہتے ہیں تمام ہم اسٹوڈنٹ کی بوتا کرتا اسٹوڈنٹ کہتے ہیں کہ ہراساں تھا یا اسٹوڈنٹ کے لاپتہ تھا ہمیں ہراسمنٹ بلوچستان یونیورسٹی یہ مسئلہ یا دومی کہتے ہیں ہمیں ایشوز کی بوتا کرتا اس سلسلہ نہیں یک کمودا ایڈیٹوریم بلوچستان یونیورسٹی یا ایک پروگرام بوتا وہ باقاعدہ کویشچن آنسر ہے مرحلہ بوتا کرتا تمام مردم وتی مسئلہ ایر کرتا کرتا خاص کر بلوچستان یونیورسٹی کہ اما سہیل بلوچ چیزیں بابت ما واقف ہی ما لوٹے کے جو تمہارا بوگشے کہ مردم بعض مثبت تر و تابہ زورے گئے جو دورہ سردار صاحبہ ہوتا جو مردم اودن اشتگا کیمپا بعض پوزیٹیو آئی شن بعض خوشائند طریقہ کار سر زورتا اور بعض پر امید کہ کمیشن جیسے آئینی آواز اعلی عدلیہ تک بارتے شما سمجھے کہ اگر رپورٹ پراپر بنی اشیاء چھ بی این پی یا جیسے سیاست ہے تو کا بھی اشیاء مثبت اثرات کا ہے چونکہ شما مین فوکس ہی مسنگ پرسن ہے مسئلہ اشنا میں واسطہ بی بی ماں کیسی یک جدوجہدی کنگاؤں سیاسی جمہوری جدوجہد ماں کنگاؤں پارلمانی بنیادی مقصد محور کیسے بلوچستان نے بلوچ قوم ہے بلوچستان نے ہمیں جنجال انتا کیا چیز مسئلہ مسائل ہستا تھا میں واسطہ ماں ای چیزیں نہیں خاطرہ تمام ایشوز کنگاؤں پرچے بلوچستان ہے یک اہم مسئلہ ہے ہمیں سلسلہ کہتے ہیں بلوچستان نیشنل پارٹی ایکسپینڈ بوتا ہما شش نکات ہمارا معلوم ہوتا کہ ہما شش نکات پیشہ گو میں پی ٹی آئی یا اتحاد مشروط ہمیں بنیادہ بوتا کہ مردم لاپتہ مباعث کے کہتے ہیں تھا ہاں بازیا پناہ بنتا تو یقیناً پرچی کے ہما الیکشن کے فتح و مخلوقہ بلوچستان ہر اندہ ایدہ میں ہمیں کہتے ہیں مخلوقہ ہمیں وعدہ وعید بوتا کہ اگر ہم آتا قومی اسمبلی صوبائی اسمبلی ہمارا تو ہمیں بلوچستان اہم حساس ہیں اور بعض کہتے ہیں یک توجہ حل مسئلہ ہے نا ہمیں حل کرنے خاطر میں کوشش بھی میں مسئلہ ہائی لائٹ کرنا اگر یہ مسئلہ حل بھی میں سمجھے کمیشن جوڑ کرنا کمیشن سروکی جو استے حل لے شے حل قانون سازی نہیں جی بشے شمانچو گوش گئے کہ مسئلہ حل نہیں مگر ہوئی گوڑا حل قانون سازی نہیں نہ ایم تو ایم اشکا ایم تو سپریم کورٹ کے ہستے ظاہر ہے ریاست ہے یک مزن پلر ہے بالکل انچوں کے تو پارلیمنٹ گندے عدلیہ ہے مقننہ ہے اور میڈیا ہے نا تو ظاہر ہے اے ایم کے ہستے یک مزن پلر ہے نا ظاہر ہے بعض ان چیزاں کیسے وتی طریقہ سومو نوٹس گیرتا کیسے حکومت دیمدہ پدا آنی کیسے عمل درآمد کرنا کا حکومت ہے ذمہ داری جوڑ بھی تو ظاہر ہے یہ یک گپے تو ریکارڈ اندر رکھا ہے پدا نا کہ کم از کم یہ یک وڑے سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ ایک چیز نوٹس گفتا اور کمیشن جوڑ بوتا اور کمیشن کیسے وتی اما رپورٹ کیسے اما تمام مردمانی دیم پدیم آنی کیسے موجودگیہ تمام آنی موقف آنی بیان ریکارڈ کنائے تھا تمام چیزاں تاکہ پورا ملک کے اندر مخلوق کا معلوم بھی کہ بلوچستان اندر ایک چیز کی بوا گئے نا یہ آئین ماورائے آئین ہے ماورائے قانون ہے نا یہ غیر آئینی ہے عمل ہے نا انسانی حقوق وائلیشن ہے یہ ملک کے کانسٹیٹیوشن اندر تمام چیز استن تھا یہ ورڈ مردمانی برق جنک کو چھ کنک یہ کیسے یک غیر آئینی قدم ہے انسانی وائلیشن ہے بلوچستان بوا گئے نا تو ظاہراً اسی کیسے اما یک کے فیوچر ہے یک کمائی رزلٹ کہتا تو ظاہر ہے مائی سمجھا کہ بلوچستان خاص کر یا کیسے ملک یا کیسی مردم کیسے لاپتہ بوا گا تھا غیر قانونی طریقہ آنی روکتا میں خاطرہ کیسے یک مزن ہے میں ایسا ہے بھی باز منتوال غلام نبی مری بی این پی میں گلے میں گما گپوتران کرنے گا تشی کے جنوری ماہ متوقع ہے کہ چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ جلد از جلد رپورٹ جمع کرنے کے گوشتا گوڑا کمیشن جیسے 2 ماہ تو کبھی سکے جنوری متوقع ہے کہ آوتی رپورٹ جمع کرتی اور عدلیہ وتی کردار ادا بھی کرتی ہے چونکہ عدلیہ ایک بعض مسئلے پلر ہے مری صاحب گوش گیا کہ یہ بالکل لیجسلیشن کی ضرورت ہم استی بھلے کمیشن جوڑ کرنا رپورٹ جمع کرنا یہ دوروں پہلا مرحلہ بیان تھی اور مرحلہ وار دیم تیرا جیسے روانتی اور آسانی نہیں مگا بھی روانتی مروچی کی سیگمنٹ میں جیسے ہمیں ایک اہمی ایشو ہی ہوتا کہ مشیہ ڈسکس بھی کریں
کہ انچو کے نوابزادہ حاجی صاحب ابھی گوشت کے لیجسلیشن ضرورت ہے اور ہر چیزیں جیسے حل قانون ہے اور پارلیمنٹ تو کئی بیگ لوٹی قانون اور پارلیمنٹ اچھی ڈننا جب روتے چاہے ریاست بھی سرکار بھی یا کہ عام شہری بھی آج جیسے غلط ہی بیتے اے تصوری گونڈی بریک پتہ حالہ گو دی مکن